बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सरा में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी और आज मेरे साथ मौजूद हैं अज़हर अली आब्दी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, आज का जो मौजू है, जो हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन है, वो किससे रिलेट करती है, हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। जी, आज बड़ा बाबरकत दिन, बहुत मुबारक दिन और वो दिन के जिस पे हम अक़वाम आलम पर फ़ख्र कर सकते हैं। कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। हमारे आखिरी नबी, नबियों के सरदार, ख़ातमुल अंबिया, फ़ख्र मौजूदात, मुहसिन इंसानियत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस शब खुदावंद कुद्दूस ने मेराज अता फ़रमाई, आप मेराज पर गए, वो ये शब अभी गुज़री और वहाँ पर जिस तरह खुदावंद कुद्दूस ने आपको असरार दिखाए, आपने मुशाहिदात किए, फिर वो इस्लामी सीरत व तारीख़ में और ख़ुद कुरान पाक में उसके तज़किरे मौजूद हैं। बेशक। तो ये एक बहुत ही अहम दिन और इसके बारे में हम अपने मेहमानान ग्रामी से पूछेंगे। और दूसरा, आज के दिन का एक और सिग्निफिकेंस ये कि एक रिवायत के मुताबिक ख़त्मी मरतबत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो पूरी इंसानियत की हिदायत के लिए खुदावंद कुद्दूस ने मबऊस फरमाया, तो वो आज का दिन था। इसमें तो कोई शक नहीं कि कुरान पाक शब कद्र में नाजिल हुआ, लेकिन उस बारे में रिवायात हैं कि पूरा कुरान दफ़ातन यानी एक ही मरतबा नाजिल हुआ और फिर आयात का सिलसिला जब आपको मबूस किया तो वो एक रिवायत के मुताबिक, और भी रिवायात हैं लेकिन एक रिवायत के मुताबिक ये 27 रजब है। तो दोनों ही अय्याम बहुत बहुत अहम हैं। इनके सिग्निफिकेंस के बारे में हम पूछेंगे उलमा इकराम से, लेकिन बहुत बाबरकत दिन है और इसको ईद के तौर पर भी बयान किया गया कि मुसलमानों के लिए, और ईद यानी खुशी का दिन, बहुत बड़ी खुशी का दिन है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मौलाना आरिफ हुसैन वाहिदी साहब। तारुफ की चंदा ज़रूरत नहीं, आपके तो बहुत मरतबा मेहमान होते हैं। हमारे मुल्क की एक नामवर शख्सियत हैं, सुलझे हुए सियासतदान हैं, आलिम दीन हैं। हमारे साथ एक और शख्सियत मौजूद हैं जनाब मौलाना सैयद अज़मत हुसैन शाह साहब गिलानी। बहुत अरसे बाद हमारे प्रोग्राम में आए हैं, मुझे इनकी शख्सियत से अक़ीदत भी है और मारिफ़ दीनी को बहुत गहराई से आप समझते हैं। बड़ी साहिब मुताला शख्सियत है। हमारी खुशकिस्मती कि आप तशरीफ़ लाए और आइंदा अभी तो कुछ अरसे बाद माह रमज़ान भी आएगा, तो हम अभी से सिफारिश करते हैं आपके आने की। ज़रूर, क्यों नहीं। और उसके बाद आपके मेहमान जी बिल्कुल, नात का हमारे साथ मौजूद हैं जी कारी मोहम्मद इश्तियाक साहब। आपका भी शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। मौजूद मेहमानों का शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले हम बढ़ेंगे वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां ज़्यादा 22 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं लाहौर का, जहां ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 11 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए कराची की, जहां ज़्यादा 32 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 18 डिग्री सेंटीग्रेड। बात करते हैं पेशावर की, जहां ज़्यादा 22 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 12 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए कोयटा की, जहां ज़्यादा 17 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 5 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं गलगित बल्तिस्तान का, जहां ज़्यादा 10 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम -1 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां ज़्यादा 20 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जी नाज़रीन, ये जानी आपने मौसम की सूरत हाल। अब बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब। और कारी मोहम्मद इश्तियाक साहब, आपसे गुजारिश है कि आज का ये खूबसूरत सी महफिल जो सजाई गई है, तो नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सआदत हासिल कीजिए। बिस्मिल्लाह करें।
वेलकम बैक नाज़रीन। सरसरा में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुश आमदीद। हमारा आज का मौज़ूअ, आज की स्पेशल ट्रांसमिशन शब महराज से मुतालिक है। तो आबिदी साहब मेहमानों से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जनाब मौलाना आरिफ हुसैन वाहिदी साहब से सवाल करते हैं कि वैसे जैसे बताया कि आज का दिन दो सिग्निफिकेंस हैं, दो अहम रिवायतें, दो अहम मौज़ूआत। उनमें से पहले शब महराज के हवाले से जनाब आगा साहब, इस्लामी लिटरेचर में, इस्लामी तारीख़ में, फिर ख़ुद कुरान पाक में और उसकी तफासीर में जो वाक़या महराज की अहमियत बयान हुई है वो बहुत ही मुनफरिद है। और इसको मुफस्सिरीन ने, तारीख़ लिखने वालों ने और फिर सीरत निगारों ने बहुत ज़्यादा अहमियत दी है। आपसे और बाद में फिर क़िबला गिलानी साहब से भी यही पूछेंगे कि इस वाक़े की अहमियत क्या है जो इसको इतना उजागर किया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। सच चैनल में इंतहाई अहम मौज़ूआत पे आज का प्रोग्राम है। और फिर मैं अर्ज़ करूँगा कि मेराज हो या बेसत पैगम्बर हो, ज़ाहिर है दोनों रिलेटेड हैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से, तो मुबारक ही मुबारक हैं, बरकत है। मेराज हो या ईद मबास हो, मैं समझता हूँ बहुत बड़ा दिन है आज, बड़ी ईद है। क्योंकि रसूल पाक की बेसत होना इंसानियत के लिए बहुत बड़ा शरफ है। जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल लिल आलमीन बन के आए, वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, वो आए और इंसानियत के निजात दहिंदा के तौर पर आए। और ये मुसल्लम है कि मेराज पैगम्बर जो है वो एक कमाल इंसानी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिर है जो मिशन लेकर आए, जो हदफ लेकर आए, अल्लाह ताला ने उन्हें रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा, ख़ातमुन नबिय्यीन बना के भेजा। और वो पैगम्बर जिसने वहाँ से लेकर क़यामत तक जितनी सदियाँ गुजर जाएँ उनकी तालीमात ही दुनिया के लिए रोल मॉडल होनी है, उनकी सीरत व किरदार रोल मॉडल। तो पैगम्बर इस्लाम ने, अल्लाह ताला ने उनको आसमानों की सैर कराने का फ़ैसला किया। और क्या खूबसूरत रात थी कि हुज़ूर अकरम घर में आराम फरमाएँ और जनाब जिब्राईल आते हैं और आकर खुशखबरी देते हैं कि बुराक हाजिर है आपके लिए, आपको आओ। और फिर जब मैं वाक़या मेराज पढ़ता हूँ तो कुछ ज़हन में ऐसे आता है जैसे कोई नई चीज़ें देखने के लिए, मुतालात के लिए, स्टडीज़ के लिए लोग दौरे करते हैं, जाते हैं जनाब कि हम स्टडीज़ के दौरे पे जा रहे हैं। इस तरह लगता है कि हर चीज़ दिखाई गई। देखें, वहाँ से बुराक पे सवार किया गया और वहाँ से फिर मस्जिद अक्सा लाया गया। और वहाँ भी अब बहुत अजीब व गरीब है कि हस्तियाँ जो इस्तकबाल के लिए मौजूद थीं और हुजूर ने फिर जो जमात कराई और फिर वहाँ से जिब्राईल अमीन ने एक एक आसमान के दरवाज़े खोलते गए और हर आसमान पे, पहले आसमान पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मौजूद हैं और फिर दूसरे पे, तीसरे पे, चौथे पे, आखिर ये सब होते और सैर करते गए। देखा तमाम जो अल्लाह ताला की वहाँ सिस्टम है, निज़ाम है जो, और फिर जो इनामात व इकरामात। देखे कोई कहीं जाता है, कहीं अरसे बाद एक मेहमान बन के जाता है तो मेज़बान जो है इनामात व इकरामात और वो नवाजता है उसे। तो हर आसमान पे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनामों से नवाजा गया। बड़ी तफसील है। बिल्कुल। और फिर पहुँचे सिदरतुल मुंतहा। मैं ये कहता हूँ कि जिस कमाल इंसानियत को हुज़ूर अकरम इस दुनिया में पहुँचाने के लिए आए थे, उनकी ज़िंदगी उस वक़्त मेराज के वक्त उस कमाल पे पहुँची। मैं समझता हूँ उससे बाला तर और कोई मकाम नहीं है जो जन्नतुल मावा तक और सिदरतुल मुंतहा तक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचे, उससे बाला तर कोई नहीं है। और हमें मेराज से या बेसत से बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। और मैं ये कहता हूँ ये जो बहसें हैं ना हमें आगे जिस्मानी मेराज हुई है, ये रूहानी, ये मुसल्लमा है। आगे देखें बुराक लाई गई ना, अब बुराक रूह के लिए तो नहीं लाई जाती, बुराक लाई जाती है जनाब जिस्म के लिए। हुजूर अकरम जिस्म और रूह के साथ आप मेराज पे गए और वहाँ अगर इंसान उसका गहरा मुताला करे, इंसान के सामने बहुत से हक़ाइक़ खुलते हैं जिससे हम सबक हासिल कर सकते हैं और फिर अपनी मार्फत जो है वो बढ़ा सकते हैं कि हम किस रसूल के मानने वाले हैं, हम किसके कलमा गो हैं। और हुजूर जो मकासद लेके आए थे जो कमाल इंसानी के लिए, वो वहाँ गए और वापस आकर, यानी एक इनकलाब था मेराज जो है। अच्छा, इसी हवाले से जनाब मौलाना अज़मत हुसैन शाह साहब गिलानी से, जैसे बड़े खूबसूरत और ज़ोरदार अंदाज में मेराज के हवाले से क़िबला वाहिदी साहब ने बताया, आप भी इसकी सिग्निफिकेंस हमें बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आगाज़ में बहुत इल्मी और तहक़ीक़ी अंदाज में इस पर बात की गई, एक तो जो अरसा था जिसमें
معراج شریف کا یہ واقعہ پیش آیا. یہ واقعہ اپنے اندر اس معجزہ اپنے اندر بے شمار معجزات لیے ہوئے ہیں. جب اس کے سفر کو آپ پڑھتے ہیں تو معجزات ظاہر ہوتے ہیں آگے کہ کیا کیا مناظر آپ نے دیکھے. اللہ تعالیٰ نے اس کی وجہ بھی بیان کی لِنُرِيَهُ مِنْ آیاتنا کہ ہم آپ کو اپنی قدرت کی نشانیاں دکھانا چاہتے ہیں. اس پر بھی مفسرین نے محققین نے کام کیا ہے کہ عین ہجرت سے کچھ عرصہ قبل اس کی کیا ضرورت پیش آئی. تو مختلف جو وجوہات ہوتی ہیں ان میں سے کچھ یہ بھی بیان کی گئیں کہ جو دنیا کے لحاظ سے حضور علیہ السلام پر سب سے زیادہ کرب کا وہ دور تھا. کوئی شک کہ پہلے ایسے تھا کہ جب کوئی مشکل پیش آتی، دشواری آتی، پریشانی آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈھارس بڑھانے کے لیے اور آپ کو تسلی دینے کے لیے دو شخصیات موجود تھے. قبلہ بہت اہم بات آپ کرنے لگے، ہمیں ایک وقفہ لینا ہے. ان دو شخصیات کا بھی پوچھیں گے کون سی دو شخصیات تھیں، پھر معراج کے حوالے سے جو آپ بتا رہے ہیں. بالکل ناظرین، بہت اہم گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ہمارے ساتھ آج کا موضوع اس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. روز بحث شب معراج کے متعلق بہت ہی گفتگو کی جا رہی ہے، بہت ہی خوبصورت سی گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. اگر آج کے اس موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کرنا چاہیں، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں، ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہیں، لائیو کال کیجیے، جوائن کر سکتے ہیں. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. اوورسیز پاکستانی بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں یا پھر ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہیں. نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں. جی عبدی صاحب. جی، معراج کے واقعے کا پس منظر جناب مولانا سید عظمت حسین شاہ گیلانی صاحب فرما رہے تھے کہ معراج کا سگنیفیکنس اور معراج کی اہمیت، اور پھر آپ فرما رہے تھے کہ ہجرت سے 1 سال قبل ہی یہ کیوں ہوا. جی وہ عرض کر رہا تھا کہ حضور نبی پاک علیہ السلام پر حیات مبارکہ میں بہت زیادہ دشواریاں آئیں، پریشانیاں آئیں. آپ خود فرماتے ہیں ان اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل، کہ سب سے زیادہ جو آزمائشیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انبیاء پر آتی ہیں. پھر کئی مقدس شخصیات کی ساری آزمائشیں ایک طرف اور آپ علیہ السلام کی اکیلی آزمائشیں ایک طرف، کیونکہ باقی انبیاء اکرام کے مخاطب ایک قبیلہ ہوتا تھا، ایک قوم ہوتا تھا، اور آپ علیہ السلام کو تو حکم ہوا قل یا ایھا الکافرون، دنیا میں جتنے منکرین توحید ہیں، منکرین رسالت ہیں، سب کے ساتھ چیلنج تھا. تو اس دشواری میں جب آپ کہیں سے تشریف لاتے دل آزردہ ہو کر تو دو مقدس شخصیات تھیں جو آپ کو تسلی دیتی، آپ علیہ السلام کا حوصلہ بڑھاتی تھی. ایک آپ کے چچا حضرت سیدنا ابو طالب اور دوسرے ام المومنین سیدہ طیبہ سباقۃ الخلق الی الایمان سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ. تو یہ یکے بعد دیگرے کچھ دنوں کے وقفے سے، کچھ 3 دن آتا ہے، کچھ 6 دن بھی بیان کرتے ہیں، یعنی 2 ہفتوں کے اندر یہ 2 عظیم سہارے اٹھ گئے. نبی پاک علیہ السلام اس میں تنہائی محسوس فرماتے تھے. اور وہ بھی کہتے ہیں نا شیب ابی طالب کی جو سختیاں تھیں وہ بھی اس کا باعث بنی کہ دونوں شخصیات جو ہیں تو اب وہ دونوں ہستیاں جب پردہ کر گئیں تو آپ علیہ السلام پر جب اتنا مشکل ترین وقت گزر رہا تھا تو اس وقت پھر اللہ تعالیٰ نے خود آپ کی اشک فشانی فرمائی. آپ علیہ السلام کو اپنے پاس بلایا اور پھر جس طرح روایات کے اندر مزید حوصلوں سے اللہ رب العزت نے نوازا اور اللہ تعالیٰ نے اپنی کائنات کا مشاہدہ کروایا. اور کائنات میں آپ علیہ السلام کی یہ ذات گرامی ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے جاگتی آنکھوں کے ساتھ اور جاگتی آنکھوں کے ساتھ سر کی آنکھوں کے ساتھ بیداری میں اپنا شرف زیارت عطا فرمائی، شرف لقاء عطا فرمایا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو حضرت امام برہان الدین حلبی نے سیرت حلبیہ کے اندر ایک اور بڑا
شاندار جملہ لکھا ہے جس کا تعلق عرفان سے ہے، معرفت سے ہے۔ فرماتے ہیں قد شاہد الحق سبحانہ وتعالی القلوب فلم یرا قلبا اشوق الیہ من محمد فاکرمہ بالمعراج، کہ اللہ تعالیٰ نے ساری مخلوق کے دلوں کی طرف توجہ فرمائی، نگاہ ڈالی اپنی، اللہ تعالیٰ نے جب نگاہ رحمت ڈالی اور دیکھا کہ سب سے زیادہ میرے لیے تڑپنے والا دل کس کا ہے، تو وہ قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مشاہدہ فرمایا، تو آپ علیہ السلام کو شرف معراج عطا فرمایا کہ اللہ کی ذات پر سب سے زیادہ فدا ہونے والے، اس کو یاد کرنے والے، اس سے محبت کرنے والے، سب سے زیادہ احمد کا معنی یہی ہے کہ سب سے زیادہ آپ نے اللہ کی تعریف کی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر شرف معراج عطا فرمایا۔ حضرت اقبال فرماتے ہیں سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے، یہ عالم بشریت کی زد میں ہے کر دوں۔ بے شک امت کے ساتھ ایک حادثہ یہ ہوا کہ چیزوں سے سبق لینے کے لیے، سبق لینے کے بجائے باتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ حضرت امام شاہرانی نے ایک بات لکھی ہے، وہ موضوع سے متعلق تو نہیں لیکن جو بات چلی تھی نا کہ یہ پھر اس میں بحثوں میں الجھ گئے کہ یہ جسمانی ہے یا اچھا خواب میں اگر ہو تو پھر اعتراض کی کیا وجہ ہے؟ یعنی اس کے خواب میں تو آپ بھی کہہ دیں کہ میں آسمانوں سے اوپر کوئی نہیں انکار کرے گا، یعنی اس کے ثمرات بھی ہمیں سمجھنے ایک وقفہ لینا ہے، ہمیں وقفے اور کے بعد نئے کلمہ پڑھنے والے لوگوں کا ارتداد جو ہے مرتد ہو جانا، اس کے بعد یہ اس بات کی دلیل تھی کہ وہ معراج جسمانی تھی۔ کیا بات ہے ناظرین، اپنے مہمانوں سے بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اس سلسلے کو مزید بھی آگے بڑھائیں گے لیکن وقت جو تک بریک کا دیکھتے رہیں سب سویرا۔ ناظرین سبزرا میں دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ روز بیسر شب مہراج، یقیناً ناظرین آج کا موضوع ہم سب کے لیے بہت ہی معزز اور بہت ہی اعلیٰ ہم سب کے لیے موضوع ہے، اور یقیناً اس پاک ہستی، اس اعلیٰ ہستی کا ذکر کیا جا رہا ہے جس کے یقیناً جن کا ذکر سن کے بس دل چاہتا ہے کہ انہی کا ذکر ہو، انہی کے الفاظ جو ہیں وہ ہم سنتے ہیں۔ اور آج کے موضوع پہ گفتگو کرنے کے لیے مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جی، مولانا عارف حسین ویدی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرمائے ہیں جی، مولانا سید عظمت حسین شاہ گیلانی صاحب ہمارے ساتھ ہیں جی، قاری محمد اشتیاق صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ معزز مہمانوں کا شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے۔ قاری صاحب آپ سے گزارش ہے کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت حاصل کیجیے، بسم اللہ کریں۔
گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھیں. مولانا عارف حسین واحدی صاحب سے پوچھیں گے آج کے روز کی جو ایک دوسری اہم بات کہ بعثت سے کیا مراد ہے اور کیا روایات ہیں، اور آج جو کہتے ہیں کہ اگر معراج کی بات کی جائے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ روز مبعث کی، یعنی جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آغاز وحی ہوا، اس کی اہمیت اور اس کو جو عید قرار دیا گیا وہ فرمائیے گا. بعثت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انسانیت کے لیے، قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے جس پیغام کا آغاز ہوا، جس وحی کا آغاز ہوا. دیکھیں وحی تو پہلے بھی آتی رہی نا انبیاء پہ. حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی ایک دعا قرآن مجید میں ہے، آیت مجیدہ ہے، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، اے اللہ مبعوث فرما ایک رسول جو ان میں سے ہو، یتلو علیہم آیات کا، ان میں تیری آیات تلاوت کرے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کتاب اور حکمت کی تعلیم دے، ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ کرے. اس میں ظاہر ہے بعثت جو آئی ہے چونکہ سب انبیاء پہ نازل ہوئی ہے، وہی حضرت ابراہیم کے بعد میں جو انبیاء آتے رہے، جو مفسرین نے لکھا ہے، تفسیر ابن کثیر اور دیگر سب نے لکھا ہے، اس میں یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ سے اس بعثت کی دعا مانگ رہے تھے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت تھی، چونکہ جامع ترین کامل ترین بعثت جو ہے اور کامل ترین تعلیمات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ، اور جو اہداف بعثت ہیں، جو مقاصد بعثت ہیں، وہ یہ 3-4 آیات ہیں بعثت کے حوالے سے قرآن میں وہ بیان کی گئی. میں تھوڑا سا یہ عرض کروں گا کہ بہت بڑا فلسفہ تھا بعثت کا، لیکن بدقسمتی ہماری تاریخی حوالے سے کہ مورخین نے اس کو ایک افسانوی رنگ دے دیا. جناب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی کے 2 حصے ہیں، ایک حصہ جو بعثت سے پہلے تھا، ایک حصہ جو بعثت کے بعد ہے. بعثت سے پہلے آپ دیکھیں کہ ملک میں کیا ناانصافی ہے، اس جامعے میں، اس معاشرے میں، اس خطے میں کیا ناانصافی ہے، کیا ظلم و بربریت ہے، کیا طبقاتی سسٹم ہے، غلاموں اور عورتوں کو انسان نہیں سمجھا جاتا، حیوانوں جیسا سلوک ان کے ساتھ ہوتا ہے، اور جبر و تشدد ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جناب تلوار. آقا صاحب ایک وقفہ لینا ہے، وقفے کے بعد آپ کی گفتگو کو جاری رکھنا ہے. جی ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد، دیکھتے رہیں سچ سویرا. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اگر آپ بھی جوائن کرنا چاہیں لائیو کال کیجیے، جوائن کر سکتے ہیں، نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. جی عادی صاحب. آقا صاحب آپ یوم مبعث بعثت کے حوالے سے گفتگو فرما رہے تھے، وہ مکمل فرما دیجیے. میں عرض کر رہا تھا قرآن کی جو آیات ہیں بعثت کے حوالے سے اگر انہیں کو پڑھا جائے اور مقاصد بعثت کو، مقاصد بعثت میں سب سے پہلی چیز جو آتی ہے وہ یتلو علیہم آیات. 3-4 آیات ہیں، ٹائم نہیں ہے، میں زیادہ پڑھنا نہیں چاہتا. یتلو علیہم آیات، سب سے بڑی چیز کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آیات پڑھتے تھے. اور یہ تاریخ میں ہے، میں نام بھی بتاتا ٹائم ہوتا تو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت تلاوت کرتے تھے نا، جب وہی نازل ہوتی تھی اور پھر صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار کو بٹھا کر تلاوت فرماتے تھے، تو دشمن جو ہے وہ ٹیلوں کے پیچھے چھپ کر آگے، جو سخت ترین دشمن توحید تھے اور پیغمبر اسلام کے اور اس مشن کے دشمن تھے، وہ بھی آ کر تلاوت سنا کرتے تھے اور اس سے لذت حاصل کرتے تھے کہ یہ کمال. اس لیے تو انہوں نے جب واپس جا کر اس نے بتایا آگے جناب، وہ اس طرح ایسا ہے کہ دل کو کیچ کرتے ہیں ان کی جو تلاوت اور وہ مطالب جو ہیں. تو انہوں نے کہا کہ آج کے بعد ہم یہ پروپیگنڈا کریں کہ حضور جادوگر ہیں، حضور ساحر ہیں، یہ ان کا جادو ہے کہ آپ کے دل کو اس طرح کا. یہ سب سے بڑا جو ٹارگٹ تھا، ہدف تھا، وہ کیا؟ تلاوت ہے. اس کے بعد کتاب کی تعلیم دینا. دیکھیں تزکیہ نفس آخر میں آتا ہے، پہلے تلاوت ہے،
پھر تعلیم قرآن ہے، اور اس کے بعد تزکیہ نفس آتا ہے. یہ سٹیپ بائی سٹیپ کام ہے، اور یہ ہمیں بعثت سے ملا ہے. اب بعثت کے مقاصد یہی ہیں، اگر ہم ان مقاصد پہ چلیں. اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ تلاوت جو ہے، تلاوت میں بھی وہ جو ہے نا ایک سوجھ بوجھ اور درک کرنا اس مفہوم کو اور پہنچنا اس تک. ظاہر ہے اس وقت تو عرب تھے نا سارے، وہ جب یتلو علیہم آیات ہی وہ ہوتا تھا تو وہ تو سمجھتے تھے سب چیز کو. لیکن ہمیں کم از کم قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ جو افلا یتدبرون القرآن وعلی قلوب اقفالها، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں اگر قرآن کے ان مفاہیم کو، قرآن کے اس پیغام کو، ایک کتاب ہے علامہ اقبال کی احیاء فکر دینی، اس کے مقدمے میں وہ لکھتے ہیں، مجھے نہیں پتا اردو میں ترجمہ ہوئی ہے یا نہیں، فارسی میں ترجمہ ہوئی ہے، وہ میرے پاس ہے. اس میں وہ لکھتے ہیں کہ میں قرآن مجید کی جب تلاوت کرتا ہوں نا، میں اس طرح نہیں کرتا کہ قرآن جناب حضور پہ نازل ہوا تھا اور میں اس کو پڑھ رہا ہوں. جب میں آیات کو پڑھتا ہوں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کا مخاطب میں ہوں. جب انسان اس طرح سمجھے، چونکہ قرآن منشور حیات انسانی ہے جس کا آغاز آج ہوا ہے بعض روایت کی بنا پر، تو میں سمجھتا ہوں کہ قرآن مجید میں تدبر قرآن کی تعلیمات کو فروغ دے گا اور جوانوں کے دل و جان پہ اثر کرتا ہے. میں نے الطاف حسین حالی کے دو تین شعر لکھے، وہ فرماتے ہیں اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، مس سے خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا کھوٹا الگ کر دکھایا. کمال ہے. عرب جس پر کرنوں سے تھا جہل طاری، پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی کایا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جناب مولانا عظمت حسین شاہ صاحب گیلانی، آپ معراج سے جو ہم اخذ کر سکتے ہیں، ہم حاصل کر سکتے ہیں، اس کے حوالے سے آپ بتا رہے تھے. دیکھیں جی، جو واقعہ معراج ہے نا، اس کو اگر پوری، اب تو وقت بالکل ختم ہو رہا ہے، اس کی تفصیلات میں سبق تو اب اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں پورا بیان کر سکوں. جو اقبال کہتے ہیں کہ سبق کیا ملا ہے، سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں. اس میں تو یہ پیغام ہے انسان کے لیے کہ جتنا ظاہر ہے وہ تو حضور علیہ السلام کا اختصاص ہے، خصوصی شان ہے، لیکن جو بندہ مومن ہے وہ جتنا اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتا ہے، اس کی محبت میں جتنا آگے جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اتنا ہی اس کو عروج عطا فرماتا ہے. تو نبی پاک علیہ السلام یہ راستہ اپنی امت کے لیے دکھا کر گئے. اور نماز کے بارے میں خاص کر بیان ہوا کہ یہ مومن کی معراج ہے، کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف جو عروج ہے بندہ مومن کا، اس کا روحانی بلندیاں. اس پر ایک شعر ہے کہ اڑے تو شاہ پر یزداں، گرے تو شیطاں ہے، بشر کے حوصلہ خیر و شر کا کیا کہنا. یہ پیغام ہے اس کے اندر جو بیان ہے. بے شک، بے شک، بے شک، بے شک. کچھ کیونکہ بعض روایات کے مطابق یوم بعثت بھی ہے، تو رسول پاک کا مبعوث ہونا انسانیت پر جو رحمت ہے اس حوالے سے آپ علیہ السلام نے جو اپنی بعثت کے حوالے سے ایک جگہ فرمایا کہ انا رحمت مہدات، کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت کا ہدیہ بن کر امت کے لیے آیا ہوں. دوسرا جو ابھی آیات مبارکہ کا حوالہ دیا گیا بعثت کے حوالے سے، کہ اس کا جو پہلا جو منصب ہے فرائض منصبیہ نبوت کے، یعلمہم الکتاب، تو آپ علیہ السلام خود فرمایا کرتے تھے انما بعثت معلما، کہ مجھے تعلیم دینے کے لیے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے. اس کائنات میں جو حضور علیہ السلام سے بڑا معلم خیر کوئی نہیں ہے. اور آپ علیہ السلام نے دیکھے مختصر سے عرصے میں ایسی اس کائنات کے اندر لوگوں کے دلوں کو بدل دیا کہ خود نہ تھے جو راہ پر، اوروں کے ہادی بن گئے. کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. سبحان اللہ. یہ آپ کی بعثت کا جو مقصد تھا. بالکل جی، اپنے مہمانوں سے بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری. سلسلے کو مزید بھی آگے بڑھائیں گے، لیکن وقت جب تک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.
सरसुरा की स्पेशल ट्रांसमिशन में अब तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। आब्दी साहब, क्योंकि टाइम शॉर्ट है, आखिरी सेगमेंट में मेहमानों की जाने बढ़ते हैं। तो बस हम आज के दिन का मैसेज लेते हैं, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट बात यही है कि जब हम कोई दिन मना रहे हैं या हम कोई मुनासिबत ऐसी है जिस पर बात कर रहे हैं कि इस्लाम तो एक अमली दीन है ना, हमारी निजात के लिए आया, तो अब एक सिरा तो इसका बनता है तालीमात, दूसरा सिरा बनता है कि हम इन तालीमात को कैसे इम्प्लीमेंट करें इंडिविजुअली और कलेक्टिवली। जनाब आगा साहब, दोनों जो अय्याम हैं, जो दोनों सिग्निफिकेंस हैं आज के, उसके हवाले से आलम इस्लाम के लिए, हमारे नाजरीन के लिए मैसेज। अगर हम वाक़ई दर्क करें, समझें इन दुनियावी रंगीनियों से और इन चीज़ों से निकल कर थोड़ा सा आएँ इस तरफ और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाक़ई मारिफत हासिल करें। मुझे याद आ रहा है हज़रत अली अलैहिस्सलाम का एक फरमान, और वो फरमाते थे कि जब हम हुजूर के साथ खड़े होते हैं ना नमाज की सफ़ में, तो हुजूर के सीने से जब वो तिलावत करते हैं ना और मालिक यौमिद्दीन पे पहुँचते हैं, तो उनके सीने से ऐसे आवाज़ें आती हैं जैसे कोई हुंडिया चढ़ी हुई ना आग पे और उसके उबलने की आवाज़ें आती हैं, इस तरह आता है। हुजूर अल्लाह के साथ इतना इश्क रखते थे। हम अगर हुजूर की मार्फत हासिल करें और हुजूर की तालीमात, उनका किरदार, वो जो उनका किरदार हसना है, वो हमारे लिए अपने लिए रोल मॉडल बनाए हमारे जवान, मैं समझता हूँ मुआशरे में बहुत बड़ी तब्दीलियाँ, और बेसत की वही मकासद है और मेराज की वही मकासद है। मेराज ने भी आलम इंसानियत के जो सबसे बड़ी हस्ती है उसको जनाब कमाल इंसानी पहुँचाया, और वही तालीमात और वही मिशन लेकर हुजूर अकरम आगे बढ़े। और जो बेसत है वो भी कोई 27 रजब या बाकी जो तारीख है उसके साथ ख़ास नहीं है। बेसत की तालीमात, बेसत का जो पैगाम है वो पूरी दुनिया के लिए है और क़यामत के सूरज के तुलू होने तक है। हुजूर अकरम ने जो जैसे ये फरमा रहे हैं, क्या खूबसूरत है। आज अगर इल्म की कदर करनी है तो हुजूर फरमाते हैं वो इस तो मुअल्लिमन, मैं मुअल्लिम बना के भेजा गया। और अगर मकारिम अखलाक दुनिया में जितने अखलाकियात हैं, जितने आते हैं मुआशरे में अच्छी, मुआशरे को संभालने के लिए, इस्लाह इंसानियत के लिए, इंसानी की कमाल के लिए, अब वो हुजूर अकरम से ली जाती हैं। इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक, कितनी बड़ी चीज़ है कि अच्छी आदतें तो पहले भी लोगों में होंगी, लेकिन मैं इसलिए मबूस व रिसालत किया गया ताकि मैं मकारिम अखलाक को, अच्छी आदत को और उनको उरूज तक पहुँचाऊँ और कमाल तक पहुँचाऊँ। इसलिए मौलाना फरमा रहे थे गिलानी साहब बहुत खूबसूरत आगे, ये नमाज जो है मेराज इंसानियत है, और वाकई में अगर मेराज इंसानियत तक पहुंचना चाहता हूँ तो हुजूर की बेसत के मकासद पढ़ूँ, हुजूर के मेराज को पढ़ूँ, उससे दर्स हासिल करूँ, और इस मुआशरे की जो भूल भलियों में हम लगे हुए हैं और दुनियादारियों में लगे हुए हैं, इनसे हट कर थोड़ा एक टाइम रोज़ाना निकालें, हुजूर अकरम की तालीमात को पढ़ के आगे जवानों तक पहुँचाने की ज़रूरत है। 1 मिनट रह गया, आपका मैसेज जनाब मौलाना अजमत हुसैन शाह साहब गिलानी। जी, कुरान मजीद में जैसे बयान हुआ, हज़रत ने भी बयान किया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। ज़िंदगी के तमाम उमूर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हयात मुबारका है, सीरत मुबारका, आपकी ज़ात मुबारका, आप हर लिहाज से पूरी इंसानियत के लिए नमूना है। बेशक। और ऐसा नमूना जो कामिल तरीन नमूना है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वो राह दिखाई है हमें अपने नबी ने, जिस राह में हमने कोई पत्थर नहीं देखा। आपने इतनी आसान अपना ये दीन इस्लाम उम्मत के सामने पेश किया है कि किसी की मकतबा फ़िक्र, किसी भी तबके ज़िंदगी का बंदा, उसमें उसको कोई झूल नज़र नहीं आती। उसके लिए हर कदम पर रहनुमाई के लिए आपकी सीरत मुबारका में, आपकी ज़ात मुबारका के अंदर नमूना मौजूद है। बेशक बेशक, कोई शक नहीं। जय मोहसिस मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। अभी सब आखिर में चंद सेकंड का आपका भी मैसेज। जी, बड़ी खूबसूरत बात, और या चाहे शब मेराज के हवाले से गुफ्तगू हो, चाहे यौम बेसत के हवाले से, तकाजा करती है कि ख़त्म मरतबत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से हकीकी इश्क भी किया जाए और आपकी तालीमात को इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर मुआशरे में और अपनी ज़ात पर नाफिज भी किया बेशक बेशक। जी, एक दफ़ा फिर मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया, आब्दी साहब आपका बहुत शुक्रिया। और यकीनन नाज़रीन, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को ना सिर्फ हमने समझना है, पढ़ना है, बल्कि अमली करके भी दिखाना है, अगर हम दुनिया और आखिरत में कामयाबी चाहते हैं। इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।